70 मन तो ये करते चले जाएं, तो फिर भी देखिएगा इतनी सरप्लस हो जाएगी कि आपको समझ नहीं आएगी यार इसको एक्सपोर्ट करें या इसका क्या करें। माशाल्लाह इतनी हो जाएगी। तो ये अल्लाह का तोहफा है, पाकिस्तान की ज़मीन ऐसी है। तो आप थोड़ी सी बहुत सी चीज़ें मिल के महंगाई हुई है। खाली एक चीज़ ये नहीं है कि गवर्नमेंट ही इसकी ज़िम्मेदार पूरी की पूरी 100% वो हो गई है। मैंने पहले भी प्रोग्राम के स्टार्ट में भी कुछ पॉइंट डिस्कस किए थे आपसे, दो तीन तो कर लिए थे। और उस 3 के इर्द गिर्द अगर आ रहे हैं, चौथा इसको ऐड कर लें कि एडवांसमेंट में आए, PhD होल्डर से राब्ते में रहें। किसान हमारा इतना एक बैकवर्ड माइंड का है कि उसके दादे परदादे जैसे कर रहे हैं ना पुरानी तर्ज की ज़राअत, वो उसी पे फिक्स हुआ हुआ है। अब मौसम चेंज हो गए हैं पाकिस्तान में, एक डेढ़ महीना मौसम फॉरवर्ड हो गया है या बैकवर्ड पे आ गया, या अजीबो गरीब ग्लोबल वार्मिंग जिसे कहते हैं पूरी दुनिया में ना मौसम रेगुलर नहीं रहे, उससे भी हम मुतासिर हो रहे हैं। उससे कैसे निपटना है आपने? ऐसे ही निपटना है कि आप थोड़ा सा एडवांसमेंट की तरफ आएँ। तो आप 5-5 4-4 फसलें बड़ी आसानी से पाकिस्तान में लेके आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी चीज़ को खाने पीने की चीज़ को कम अज़ कम हम चाइना से इंपोर्ट करें, क्यों करें? आपकी वो चीज़ें जो आपके मुल्क में पैदा आसानी हो रही हैं और मज़ीद एवरेज ज़्यादा हो सकती है, तो आप क्यों अपने डॉलरों को ज़ाया कर रहे हैं बाहर मुल्कों में? उसके अगेंस्ट तो डॉलर ही देंगे, रुपया तो नहीं लेगा कोई। सही। यहाँ से कुछ भी बाहर से जब मंगवाएंगे तो डॉलर ही देंगे ना सर आप। अच्छा, एक दफ़ा आपके साथ मेरी बात गुफ्तगू हुई थी, उसमें आपने मुझे एक बड़ी अच्छी बात की थी। उसमें आपने कहा था कि हमारे जो फार्मर है बेसिकली उसकी एजुकेशन नहीं हो रही, उसको बताया जा रहा है कि तुमने सही टाइम पे उगाना क्या है। कई ऐसे फार्मर हैं जो उगा ही गलत चीज़ें रहे हैं, जो गैर मौसमी है, जो मार्केट के लिहाज से ज़रूरी नहीं था, वो बेचारा उगा के बैठ गया। ठीक है, उसकी जो फसल बनी है वो टके टोकरी हो गई है मार्केट में, क्योंकि उसको एजुकेशन ही नहीं थी कि मैंने क्या टाइम पे क्या उगाना। जी। तो इस तरह का भी कोई प्रोग्राम चलाना चाहिए गवर्नमेंट। हाँ जी, ये मैंने इसमें एडवांसमेंट जो लफ्ज़ बोला है ना, ये आपकी ये बात भी उसमें आ जाती है। एडवांसमेंट एक लफ्ज़ है इंग्लिश का, ये जिद्दत, इसको आप उर्दू में जिद्दत कहते हैं। उस जिद्दत में ये भी आ जाता है। तो जो सवाल आपने भी रखा है ना सामने, वो ये आता है कि किसान को बताएं, जैसे कि यूरोप में गालबन और भी मुल्क हैं, कुछ मुझे इतने ज़बानी याद नहीं है, तारुफ के तौर पर बताओ कि वहाँ पर 1 इंच ज़मीन आप अपनी मर्ज़ी से फसल नहीं उगा सकते। वहाँ पर जो गवर्नमेंट का लिखा हुआ है, जो गवर्नमेंट ऑर्डर करेगी ना, किसान वही उगाएगा। और किसान की ये हेडिंग नहीं है वहाँ पर कि वो इसे बेचेगा कहाँ, उससे गवर्नमेंट बाय करेगी, खरीदेगी और गवर्नमेंट उसको मैनेज करके मंडियों में पहुँचाएगी। वो गवर्नमेंट का काम है रेट को सस्टेन रखना, कि सस्टेन एंड मेंटेन, उसको लगातार उसी रेट पे मेंटेन रखना और उसको अप्रोच में रखना आवाम की जो ख़रीदार है वहाँ। यूरोप में ऐसा होता है और उस पर फ़ाइन है बहुत बड़ा किसान को, अगर वो इसके ख़िलाफ़ वो लगाएगा कोई चीज़, तो अव्वल तो ज़रूरत ही नहीं है किसी की, वहाँ कानून बड़ा सख्त है, लॉ एंड ऑर्डर। एग्रीकल्चर ज़िंदगी मौत का मसला होता है देख साहब, इसको आप इजी, ज़ाहिर बात है जंग तक इससे जुड़ी हुई है। यानी कि आपके अल्लाह माफी दे मुल्क में अगर जंग भी लग जाती है तो वो देखा जाता है कि आपके पास कितना स्टॉक पड़ा हुआ है। हाँ जी, इस जंग से निपटने के लिए, निपटने के लिए ना। इंसान का जो फ्यूल है, जी ह्यूमन बॉडी का, वो तो खुराक है ना। तो खुराक तो हमारी मेन फ्यूल है। तो अगर इधर से हम मार खा जाएंगे तो और चीज़ों में भी मार खा जाएंगे। ये टॉपिक अच्छा, ये तो हो गया, काफ़ी ज़्यादा हमने बात कर ली। तो इंश्योर भी होती है, एक सेकंड में थोड़ी सी बात मेरी कंप्लीट हो जाएगी। यूरोप में फसलें इंश्योर भी होती हैं, किसान को इंश्योर करते हैं वहाँ पर कि तुम किसी सैलाब की, तूफ़ान की शक्ल में नुकसान होगा, तुम परेशान ना होना, गवर्नमेंट ने इंश्योर की है तुम्हारी फसल, तुमने सिर्फ काम करना है दयानतदारी से, वो खुद ही करेगा सर। इतने पैसे उसको दे दिए जाते हैं तो उसका दिल लग जाता है। हमारे इधर रिलैक्स हो जाता है, वो रिलैक्स हो जाता है, वो इंश्योर हो गया ना। तो यहाँ इंश्योर नहीं है कोई भी किसान, उस बेचारे की पता ही नहीं है। उसकी सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किए हैं गन्ना लेना है 180 मन या 200 मन के हिसाब से, लेकिन उससे लिया जा रहा है 150 रुपये फी मन कम लिए जा रहे हैं। अगली फसल के पैसे नहीं बचते उसके पास। सही होगी जुल्म की यानी कि अखीर हुई है हमारे मुल्क में। मतलब उसको बेचारे को खेलने से पहले ही ग्राउंड से बाहर कर दिया जाता है। हाँ जी। अच्छा, इसमें ये क्या आप मैसेज देंगे? ये तो सारा कुछ हो गया, अवाम का पुरसाने हाल और किसान का पुरसाने हाल। अब इसमें एक माफिया है मुलव्विस, जिसे हम स्टॉकिस्ट कहते हैं।
آپ اس اسٹاکس سے نبڑنے کے لیے کیا مشورہ دے سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ان کو اللہ کا خوف کرنا پڑے گا. نہیں کر رہے وہ بھی. تو سولوشن ان کو نبڑنے کے لیے جو ہماری آپ نے سوال کیا ہے, میں سولوشن بتا جو ہماری ٹیم ہے, جو فورسز ہے, ان کو کیا آپ میسج دے سکتے ہیں کہ بھائی ان سے کیسے نپٹیں؟ جیسے ہمارے وزیر اعظم بھی آج کل بڑا کہہ رہے ہیں کہ میں اس کے اوپر سخت نوٹس لے رہا ہوں, میں 1 مہینے کے اندر یہ مہنگائی ختم کر دوں گا, میں نے ٹیمیں لگائی نہیں ہیں جو ان اسٹاکس کو پکڑیں گی یا ان کو قابو کریں گی, اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. تو آپ کیا مشورہ دیتے ہیں کہ ان اسٹاکس کو کیسے, کیونکہ آپ کا کافی ایگریکلچر بیک گراؤنڈ ہے, آپ کا ان اسٹاکس سے واسطہ بھی رہا ہو, آپ ان کو دیکھ بھی چکے ہیں, ان سے مل بھی چکے ہیں, ان کو سودا بیچ بھی چکے ہیں, ان سے سودا خرید بھی چکے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں کہ ان اسٹاکس سے کیسے نپٹا جا سکتا ہے؟ اس کا حل میرے سے آپ مانگ رہے ہیں. ہم نے پہلے ایک حل یہ بتایا ہے کہ وہ پہلے تو اللہ کے رسول کی اس حدیث کو مد نظر رکھے کہ ذخیرہ اندوز ہم میں سے نہیں ہے اور وہ دوزخ میں جائے گا. دوسری حدیث یہ ہے کہ جو میری امت کا تاجر میری امت کے فائدے کے لیے, اس کے بینیفٹ کے لیے تجارت کرے گا اور مناسب اس میں سے منافع کمائے گا, اس کا حشر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن صدیقین, شہداء اور انبیاء کے ساتھ کرے گا. اللہ معاف کرے, حدیثیں میں کوئی عالم دین نہیں ہوں, لیکن کچھ مفہوم اس طرح کا ہے سمجھانے کے لیے. مطلب سخت آرڈر ہے, تو اتنا سخت ہے, اس میں انسینٹیو بھی دیا اللہ نے اچھی تجارت کرنے کے لیے, بینیفیشن تجارت کرنے کے لیے امت کے لیے, اور نہ اس کے اگینسٹ کرنے کے لیے اس کو دوزخی بھی قرار دیا ہے, پنشمنٹ بھی ہے. تو پہلے تو اس چیز کو بینگ مسلم بھی تو ہم نے دیکھنا ہے ایسے ہی, حل کیا. ہم یورپ کی مثالیں بلکہ سب سے پہلے ہے, سب سے پہلے تو ہمارا تو دین ہے ہمارا, جینا مرنا یہ ہے جو اسلام, تو اس کو بھی بینگ میں رکھنا ضروری ہے. اچھا, اب اس کا حل کیا ہے موجودہ حالات حاضرہ کے تحت؟ جی جی, اس میں گورنمنٹ کم از کم سختی تو اتنی کر دے, کیونکہ ہم پیار سے, میں نے زندگی ساری یہاں گزاری ہے کہ ہم پیار سے سمجھنے والے نہیں. صحیح ہو, ہم نرمی سے, اصلاحی لیکچروں سے, یہ تو مولانا صاحب ہر جمعے میں مسجد میں دیتے ہیں, اگر انہی چیزوں کا اثر ہونا ہوتا ہمارے اوپر تو انقلاب آ چکا ہوتا. ایسے ہی ہے ہمارے ملک میں اس کا مطلب نہیں ہوتا اثر. تو ایسا ہے کہ گورنمنٹ اتنی سختی کرے, جیسے ہم دوسرے ملکوں میں جا کے ناک کی سیٹ پہ چلنے میں کیوں مجبور ہوتے ہیں, دبئی, سعودیہ میں, امریکہ میں. وہاں کے لاس سے ہمیں ڈر لگتا ہے, ہمیں پتہ ہے ہمیں فائن ہو جائے گا, ہماری جیب میں جو ڈالر ہیں وہ ہم سے چھین لیے جائیں گے, جی اتنے ہیوی اور ہمیں نکال کے دینے ہوں گے. اور وہاں الیکٹرانک سسٹم ڈیجیٹل ہے سارا, وہاں پر وہ گھر میں چلان کٹ کے گھر میں آ جاتا ہے. ایسا ہی ہے, ہم انکار بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے ثبوت ان کے ہاتھ میں ہوگا. گنجائش نہیں چھوڑی, تو وہاں پر ہم صحیح چلتے ہیں. یہاں آ کے پھر ہم, کیونکہ ہمارے ملک میں تو چور سب سے پہلے جب اس سے پوچھا جاتا تم نے چوری کیوں کی, تو وہ کہتا ہے میں نے چوری کی ہی نہیں. پوچھنے والے کے پاس بھی اس کا ایویڈنس نہیں ہوتا, اور بتانے والے کے پاس بھی پتہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس ایویڈنس نہیں. میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ میں نے کچھ کیا ہی نہیں. تو یہ ایک اس کا بالکل ایسے ہی, اور مکر جائے کوئی آدمی کسی چیز سے, تو مرے ہوئے انسان کا اور مکرے ہوئے انسان کا تو کوئی حل نہیں, کوئی حل نہیں. جیسے ہی معاملہ ہے. تو اس کا نظام کی اصلاح پہ آپ نے بات کی ہے, وہ ایسے ہوگی کہ سختی کر دیں, وہ ہم سختی سے سمجھ جائیں گے, اور سزائیں اتنی ہوں کہ اس میں کوئی عدالت کے ذریعے باہر نہ نکل سکے. بالکل, اور ایسے کیسز کوئی ضمانت سسٹم نہ کوئی ہو, ایسا عدالتی نظام کو درست کریں. اور ایسے کیسز کو پرائیورٹی پہ رکھے جج صاحبان بھی, ان کے اوپر بھی ڈیوٹی آتی ہے. بالکل, ان کے اوپر ان کو کہہ دیا جائے, گورنمنٹ آرڈر کر دے کہ اس میں کوئی رعایت نہیں ہے, اس میں سزا ہے. وہ کیش کی صورت میں ہو, فزیکل پنشمنٹ ہو, اس کو جیل میں رکھیں. بالکل ایسے ہی, جیسے مرضی کریں, سخت سے سخت ہو, تاکہ اور رعایت کسی کو نہ دی جائے, تاکہ کوئی دوسرا اس کو دیکھ کے یہ نہ کاپی کرے کہ یار اس کا تو کچھ ہوا نہیں. مثال کے طور پہ میں ایک سیاسی شخصیت کا نام لے لوں, اگر آپ برا نہ مانیں. چلیں لے لیں آپ, پہلے پوچھ لیتے ہیں. نہیں آپ لے لیں, کوئی ایسی بات نہیں. سیاسی نمائندہ جو ہوتا وہ عوام کا ہوتا ہے. جی میں تو دیکھیں جی عوام کی فیور میں ہوں. جی وہ عوام کا نمائندہ ہے, عوام کو پورا حق ہے بھی اسی کی, وہ اس سے سوال بھی کر سکتی ہے, اس پہ تنقید بھی کر سکتی ہے, اس کی تعریف بھی کر سکتی ہے. تعریف تو خیر ابھی فی الحال کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہی. جہانگیر ترین جیسے جو ہے نا بندے, اب دیکھیں یہاں شوگر مافیا میں ان کا رول ہے. جی جی, چلیں وہ تو اب چلے گئے ہیں, ملک میں ہے ہی نہیں. چلیں وہ نہیں ہے نا, باقی تو ملک میں ہے نا. ابھی بہت سے ایسے مافیا والے ہیں. شوگر مافیا ایک مافیا ہے, ایک لفظ ہے. اس کے اندر ایک مخصوص طبقہ ہر سیاسی پارٹی کا, اور بیوروکریسی میں بھی اور عوام میں بھی سبھی گھسے ہوتے ہیں.
کیونکہ پورا ملک تو اسٹاکس بنا ہوا ہے، تو یہاں تو اللہ کا عذاب آنا ہی آنا ہے. جی بالکل ایسے ہر آدمی کچھ نہ کچھ اسٹاک کر کے بیٹھ جاتا ہے کہ یار میں اس کو نا ایسے ہی. ملٹی پلائی کیسے کروں. صحیح ہوگی. جب ہم ملٹی پلائی کی گیم میں پڑ جاتے ہیں نا تو اللہ سے تو ہمارا فیتھ ویسے بھی کمزور ہو جاتا ہے. ہوتا ہے تو ہم یہ کرتے ہیں نا. تو اسٹاکس میری یہ گزارش ہے عوام کو کہ اسٹاک کا جو نظریہ ہے نا اسلام میں، اس کو اللہ نے اچھا نہیں سمجھا. صحیح ہوگی. اللہ نے کسی حد تک آپ کو اجازت دی ہے کہ اگر آپ کے زکوٰۃ کے 60-70 ہزار